1 मई 2024 शाम के 8:46 पर जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप नासा की सैटेलाइट पर एक तस्वीर अपलोड करती है जिसमें हॉर्स हेड नपोला का एक शानदार मंजर दिखाती है। और ये मंजर जमीन से तकरीबन 1300 लाइट ईयर दूर से देखा गया है। इस तस्वीर में देखे जाने वाले ये स्टार असल में स्टार नहीं बल्कि वो गैलेक्सीज हैं जो इस यूनिवर्स में मिल्की वे गैलेक्सी के अलावा पाए जाते हैं। लेकिन ये सब करने का ख्याल कहाँ से आया? वो कौन था जो पहली बार स्पेस की रट लगाए हुए था? इसने पहली बार स्पेस एक्सप्लोर करने का फैसला किया था। वो कौन ऐसा शख्स था जो स्पेस एक्सप्लोर करने की बातें करता और उसके ऊपर रिसर्च करता था? क्योंकि नासा तो नहीं था, नासा को बने हुए अभी कल की बात है। तो फैक्ट जीनियस के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, स्पेस एक्सप्लोरेशन की एक नई वीडियो में खुश आमदीद। हजारों लाइट ईयर दूर देखने वाली जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप को बनने में तकरीबन 25 साल का अरसा लगा था, लेकिन इसका ख्याल साइंसदानों को तकरीबन 30 साल पहले आया था। लेकिन इसको अमली जामा पहनाने के लिए 1997 में काम शुरू किया गया था और इसको 2021 में पूरी स्पेस को एक्सप्लोर करने और यहाँ तक के माजी को देखने के लिए लॉन्च कर दिया गया था। लेकिन वक्त में थोड़ा पीछे चलते हैं और ये जानते हैं कि स्पेस एक्सप्लोरेशन की बातें आखिर कौन करता था। वो कौन है जो स्पेस को एक टेक्निकली तौर पर देखता था और इसको एक्सप्लोर करने की बातें करता था। स्पेस को एक्सप्लोर करने का तसव्वुर तो दुनिया के शुरुआती दिनों से ही किया जाता था, जिसमें ये जानने की कोशिश की जाती थी कि आखिर चांद, सूरज और जमीन के अलावा कितने सितारे इस यूनिवर्स में गर्दिश कर रहे हैं, जिसमें अरस्तू जैसी फलसफी और कुछ जमीन से बाहर दूसरी दुनिया के इम्कानात के बारे में बुजुर्ग लिखा करते थे। ताहम 17वीं सदी में स्पेस को एक्सप्लोर करने के नज़रियात ने जदीद से जदीद शक्ल इख्तियार करना शुरू कर दी। स्पेस एक्सप्लोरेशन पर इब्तदाई और सबसे बाअसर काम रखने वाली बुक एस्ट्रोनॉमिया नोवा जो जोहान्स केपलर ने 1609 में लिखी थी, वो अपनी किताब में चांद और दूसरे सितारों तक पहुंचने के लिए मल्टीपूल्स स्टेज रॉकेट इस्तेमाल करने का नजरिया पेश करते थे। आखिर चांद, सूरज और जमीन के अलावा इस यूनिवर्स में कितने सितारे हैं जो गर्दिश कर रहे हैं? ये सारे सवाल उन साइंसदानों के जहन में थे जो इस स्पेस के ऊपर रिसर्च करते थे और इतनी बारीकी से करते थे कि हमारी सोच दंग रहने वाली है। अगर हमारी इस मिल्की वे में 9 सितारे हैं तो इस पूरी यूनिवर्स में कितनी गैलेक्सीज हैं जो इस यूनिवर्स में सफ़र कर रही हैं? ये जानने के लिए कुछ साइंसदान मेहनत कर रहे थे। वहीं पर कुछ मनगढ़ंत बातें जो इस दुनिया में मौजूद थीं, लेकिन कोई भी इंसान उन बातों को मानने के लिए तैयार ही नहीं था, चाहे वो बातें सच्ची थीं या झूठी। क्योंकि सूरज, चांद तो वो लोग जमीन पर खड़े होकर देख सकते थे, इसलिए वो इनके ऊपर यकीन करते थे। लेकिन वो सब दूसरी चीजें जो अभी साइंस अपनी जदीद टेक्नोलॉजीज की मदद से हमें दिखा रहा है, वो सब एक आम इंसान की आंख से देखना नामुमकिन था और उनके ऊपर यकीन करना बिल्कुल उसी तरह था जिस तरह आपको कोई अभी कह दे कि फैक्ट जीनियस चैनल के ऊपर 10 मिलियन सब्सक्राइबर होने वाले हैं, तो जो आपका रिएक्शन होगा वही रिएक्शन उस वक्त उन लोगों का हुआ करता था। लेकिन कुछ लोगों ने इस बात को बिल्कुल मुख्तलिफ अंदाज से देखा और इसके ऊपर रिसर्चें शुरू कर दी। स्पेस एक्सप्लोरेशन या ज़मीन की फ़िज़ा और दूसरी दुनिया की खोज एक भरपूर तारीख है जो कि कुछ सालों पर नहीं बल्कि सदियों पर मुहित है। इसलिए इस पूरी तहकीक को जानने और हमारी टीम की मेहनत को देखने के लिए आपको सिर्फ इस चैनल को सब्सक्राइब करना होगा ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप वो वीडियो देख सके। खला के तसव्वुर पर मुख्तलिफ कदीम तहजीबों ने गौर किया है
لیکن خلا کا پہلا جدید نظریہ کثیر قدیم یونانی فلسفی پائتھاگورس سے منسوب کیا جاتا ہے، جو 6 صدی قبل مسیح کے آس پاس ہے۔ اس نے ایک کاسمولوجیکل ماڈل تجویز کیا جہاں زمین کائنات کے مرکز میں واقع تھی۔ اس کے چاروں طرف مرتکز دائروں کی ایک سیریز تھی، جبکہ خود پائتھاگورس نے تحریری کاموں کو پیچھے نہیں چھوڑا تھا۔ اس کے نظریات کو بعد میں اس کے پیروکار جیسے افلاطون اور ارسطو نے بھی بیان کیے تھے۔ جیسے جیسے خلا اور اس کی کھوج کے حوالے سے ہم وقت میں پیچھے جا رہے ہیں، اس کے نظریات کی جڑیں صدیوں پرانی ہوتی جا رہی ہیں، لیکن مختلف مفکرین نے تصورات اور مفروضے تجویز کیے تھے۔ تاہم اگر ہم خلا اور خلائی تحقیق کی جدید سائنسی تفہیم پر توجہ مرکوز کرتے ہیں تو سب سے قدیم اور سب سے بااثر شخصیات میں ایک روسی سائنسدان کانسٹنٹین tsiolkovsky، اس کی تحقیق اور نظریات نے جدید خلا بازوں کی زیادہ تر بنیاد ہلا کے رکھ دی تھی۔ کانسٹنٹین کے زیادہ تر نظریات ریاضی اور فزکس پر مبنی تھے۔ اس کا خیال تھا انسانیت کی تقدیر خلا کی تلاش اور نوآبادیات میں ہے، اور اس نے کئی مراحل کے راکٹ، اسپیس کرافٹ اور یہاں تک کہ دوسرے سیاروں پر انسان کے مشن جیسے تصورات بھی تجویز کیے تھے۔ کانسٹنٹین کا بنیادی کام نہ صرف نظریاتی تھا بلکہ عملی بھی تھا۔ اس نے کئی راکٹ اور خلائی جہاز ڈیزائن کیے تھے، لیکن اس کی زندگی کے دوران کوئی بھی نہیں بنایا گیا۔ اگر دیکھا جائے تو مجموعی طور پر کانسٹنٹین وہ پہلا شخص تھا جس نے خلائی تحقیق کا تصور جدید اور سائنسی انداز میں پیش کیا تھا۔ اسی لیے کانسٹنٹین کو ہی فادر آف اسپیس ایکسپلوریشن کہا جاتا ہے۔ ان کے خیالات نے خلائی تحقیق کے جدید دور کی راہیں ہموار کر دی اور آج تک سائنسدانوں اور انجینئروں کو متاثر کر رہا ہے۔ خلا کے بارے میں کانسٹنٹین کی تحقیق کے کچھ اہم شعبے بھی شامل ہیں، جن میں پہلا راکٹ پروپلشن۔ اس میں ایک راکٹ کی مساوات، جسے فنڈامنٹل پرنسپل آف راکٹ پروپلشن کہا جاتا ہے، یہ مساوات راکٹ کے بڑے پیمانے، اس کی رفتار اور پروپلنٹ کو نکالنے سے حاصل ہونے والی رفتار کی تبدیلی کے دوران تعلق کو بیان کرتی ہے۔ اس علاقے میں ان کی تحقیق یہ سمجھنے کے لیے اہم تھی کہ راکٹ آخر کام کیسے کرتے ہیں اور خلائی سفر میں ان کی کارکردگی کا حساب کیسے لگایا جا سکتا ہے۔ اسپیس ایکسپلوریشن۔ کانسٹنٹین کا مشہور قول ہے، زمین انسانیت کا گہوارہ ہے، لیکن کوئی ہمیشہ کے لیے اپنے گہوارے میں نہیں رہ سکتا۔ وہ ہمیشہ اپنے آبائی سیارے سے باہر پھیلنے کی اہمیت پر زور دیتا تھا۔ گریوٹی اینڈ اسپیس ٹریول۔ کانسٹنٹین نے خلائی سفر پر گریوٹی کے اثرات پر نظریاتی تحقیق کی۔ اس نے گریوٹی سے پیدا ہونے والے چیلنجوں اور زمین کی گریوٹی کی کشش پر قابو پانے کے لیے طاقتور پروپلشن سسٹم کی ضرورت کو تسلیم کیا تھا۔ اسپیس ٹریول کی حرکیات کے بارے میں ان کی بصیرت نے راکٹ اور خلائی جہاز کے ڈیزائن اور ترقی کو متاثر کیا تھا۔ لائف سپورٹ سسٹمز۔ کانسٹنٹین نے طویل دورانیے کے خلائی مشنز کے لیے لائف سپورٹ سسٹم کے تصور کی کھوج کی تھی۔ انہوں نے خلا کے سخت ماحول کی بقا کے لیے خلا بازوں کو خوراک، پانی، ہوا اور دیگر ضروری اشیاء فراہم کرنے کی اہمیت کو تسلیم کیا تھا۔ ان کے خیالات نے خلائی رہائش گاہوں اور خلائی جہازوں میں انسانی زندگی کو برقرار رکھنے کے لیے ٹیکنالوجیز کی ترقی میں اہم کردار ادا کیا تھا۔ مجموعی طور پر کانسٹنٹین کی تحقیق میں راکٹ پروپلشن سے لے کر اسپیس ٹریول اور ماورائے زمین کی زندگی کی تلاش تک موضوعات کی ایک وسیع رینج شامل ہے۔ اس کے بصیرت، افکار اور نظریاتی شراکتیں اسپیس ایکسپلوریشن اور ٹیکنالوجیز کے شعبے کو متاثر کرتی ہیں اور ہر روز ایک نیا موڑ دیتی ہیں۔ فیکٹ جیریس کے معزز ناظرین، یہاں تک ویڈیو تھی۔ آخر اسپیس کی رٹ کون لگائے ہوئے تھا؟ اس میں بہت سارے مشہور سائنسدان اور بہت سی ایسی شخصیات تھی جن کا علم ہم سے اور ہماری آج کی سائنس سے بہت الگ تھا اور شاید بہت ہی جدید تھا، لیکن
دا فادر آف اسپیس ایکسپلوریشن کی تعلیم کو آخر کون لے کے آگے بڑھا تھا؟ اس میں کتنے سائنسدان تھے وہ سب ہم ابھی دیکھنے والے ہیں۔ یہ سب کچھ جاننے کے لیے کہ آخر وہ کتنے سائنسدان تھے جو ان سب سائنسدانوں کی تعلیمات کو لے کر آگے بڑھے جنہوں نے اسپیس ایکسپلوریشن کو ہی اپنی ضد اور اپنی زندگی بنا رکھا تھا، وہ سب کچھ جاننے کے لیے آپ کو اس چینل کو سبسکرائب کرنا اور اس ویڈیو کو لائک کرنا ہوگا تاکہ ہمیں پتہ چل سکے کہ اسپیس ایکسپلوریشن کی سیریز آپ کو پسند آ رہی ہے۔ تو معزز ناظرین، اسپیس ایکسپلوریشن کا پارٹ 2 یہیں پر اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ پارٹ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔